سلم عليك يا حبيب الله سلم عليك يا حبيب الله سلم عليك يا بن گئے ہیں
یہ تھی جناب ملک محمد اشرف صاحب جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ یہ زمین کس کے لیے بنی ہے یہ آسمان کس کے لیے بنا ہے شاعر کہتا ہے کہ یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محمد اکرم صاحب ان کے آنے سے قبل ایک نعرہ لگائیے خدا کی خدائی نہ ہوتا اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے